बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। मैं सैयद हसनैन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। रात की तारीकी में किया हुआ एक काली तरमीम जिसको मौलाना साहब ने जो है काला साम कहकर पुकारा, उसका असर सबसे पहले इमरान खान साहब के ऊपर हुआ है। और मेरे ख्याल से जो मौलाना साहब ये कहते थे कि मसलन काला साम जो है वो था सही और जहरीला साम जो इन्होंने तैयार किया हुआ था, लेकिन हमने उसके दांत तोड़ दिए। तो दांत तोड़ना मेरे ख्याल से हल नहीं है। हल ये है कि आप उसका जहर निकाल कर ख़त्म करें उससे और उसका सर कुचल दें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और इसका असर इमरान खान साहब के ऊपर हुआ है। और सबसे पहला बार इमरान खान साहब के ऊपर हुआ है और वो ऐसे हुआ है कि इमरान खान साहब की जो मुलाकात थी, पहली 18 तारीख तक पाबंदी थी उसके ऊपर, लेकिन अब जब एक मुलाकात हुई है उनकी वफद की उनसे, उसके बाद अब इमरान खान के ऊपर जो है मुलाकात की पाबंदी लगा दी गई है। कोई सहाफ़ी, उनका कोई वकील, कोई डॉक्टर उनसे नहीं मिल सकता, कोई उनके घर वाला उनसे नहीं मिल सकता, उनकी बहनों में से कोई नहीं मिल सकता उनसे। और ताहुक्म सानी, यानी जब तक दूसरा हुक्म नहीं आ जाता, अब दूसरा हुक्म किसका आना है, यानी एक बहुत बड़ा सवाल है, दूसरा हुक्म किसका आना है। ये सबको पता है, पाकिस्तान, तमाम पाकिस्तानियों को पता है कि दूसरा हुक्म किसका आना है। यानी हुक्म किसी बड़े का आना है। पता नहीं पाकिस्तान में बड़ा कौन है आजकल, वज़ीर आज़म तो नहीं है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब मेरे ख्याल से एक मलंग आदमी है, उनको जीने देना चाहिए था, ना कि उनको ज़बरदस्ती जो है वज़ीर आज़म की सीट पर बिठा दिया। उनको तो ये भी पता नहीं कि मैं यहाँ पर आया ही क्यों हूँ। तो दूसरा फैसला जब तक नहीं आ जाता, फैसला कौन करता है, हुक्म कौन देता है, तब तक इमरान खान साहब से मुलाकात पर पाबंदी होगी। अब कब तक होगी इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकते कि कब तक इमरान खान साहब के ऊपर मुलाकात की पाबंदी होगी। और ये जो है मेरे ख्याल से ये बहुत कम है। इमरान खान साहब ने इसके अलावा भी बहुत सारी मुश्किलात को सहा है और इस पाकिस्तान के लिए मुझे अफसोस ये होता है कि ये महसूस होता है कि इमरान खान साहब अकेले हैं, यानी पूरे पाकिस्तान में पूरे मुल्क का ठेका इमरान खान साहब ने उठाया हुआ है और वो अकेले ही सारी मुश्किलात को बर्दाश्त करते हैं। कोई कुछ कह के फिरता है, कोई कुछ कहकर अपने आप को छुड़ा लेता है और इस तरह से काम चल रहा है। और इमरान खान साहब को आगे क्या हुआ है, वफाकी आईनी तरमीम का पहला जो नतीजा निकला है वो इंतहाई अफसोसनाक है। उसमें जो हुकूमत है, जो घटिया, बेगैरत और इम्पोर्टेड हुकूमत ने, उसने शुगर माफिया को शुगर यानी चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे दी है। यानी लगता है ऐसे है कि जो शुगर माफिया है उसी से पैसे दिलवाए गए हैं किसी सेनेटर को या किसी MLA को, उनके पैसे लेकर उनको ख़रीदा गया और ये कहकर उनको दिलासा दिया गया है कि चलें जब ये तरमीम हो जाएगी तो फिर क्या करेंगे, फिर आपको हम शुगर एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे देंगे, आप यहाँ से चीनी एक्सपोर्ट कीजिएगा और वहाँ से पैसे कमाइएगा जितना भी कमा सकें। तो इस तरह से भी मेरे ख्याल से ख़रीदा गया होगा कुछ MLAs को या सेनेटर्स को, और वो अपना ज़मीर बेच चुके होंगे इसके एवज़। मुबारक ज़ेब, उसका जो भाई है वो शहीद है, शहीद रेहान ज़ेब, जो कि इमरान खान साहब के बहुत वफादार साथियों में से एक थे। मुबारक ज़ेब लगता ये है कि जिस तरह से वो बिके हैं, जिस तरह से उन्होंने अपने आप का सौदा किया, जिस तरह से उन्होंने अपने ज़मीर का सौदा किया है, ऐसे लगता है कि अपने भाई को भी शहीद करने वाली ही मुबारक ज़ेब है। क्योंकि एक बंदा अगर इस हद तक गिर सकता है कि अपने मुल्क से गद्दारी कर सकता है, तो उसके लिए अपने भाई को मारना अपने फ़ायदे के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हमने बारहा देखा है भाइयों को दूसरों को मारते हुए, और ये मेरे ख्याल से कोई पहली मरतबा नहीं हुआ। तो मुझे ये शुबा है कि रेहान ज़ेब को जो है वो अपने भाई मुबारक ज़ेब ने अपने फ़ायदे के लिए शहीद किया है और प्री प्लान्ड एवरीथिंग उसने। समीना पाशा साहबा ने एक ट्वीट किया है और उसमें उन्होंने बाकायदा बहुत ही ज़बरदस्त बातें की हैं। उन्होंने कहा है कि तरमीम से पहले और तरमीम के बाद के पाकिस्तान में हालात, यानी कुछ उन्होंने हालात को डिनोट किया है और उन्होंने कहा है कि तरमीम से पहले क्या हालात थे इन चीज़ों के और अब क्या हालात हैं। तरमीम से पहले की हालत ये थी कि अदलिया वाज इन कंट्रोल, यानी अदलिया जो है वो कंट्रोल थी, अदलिया इस्टेब्लिशमेंट के काबू में थी, सही है। और अब जो है तरमीम के बाद ये हुआ है कि अदलिया कम अज़ कम हो सकता है कि इस्टेब्लिशमेंट के काबू से तो बाहर निकल गई हो, लेकिन वो कमज़ोर हो गई है, उसके पास कोई ताकत नहीं है, यानी अब उसकी कोई अथॉरिटी नहीं है उस तरह से जैसे पहले थी, लेकिन उस वक्त वो कंट्रोल थी, किसी और के हाथ में थी, और अब वो कमज़ोर है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। दूसरी जो उन्होंने नुक्ता उठाया है वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट की गिरफ्त मजबूत थी उस वक्त, यानी तरमीम से पहले इस्टेब्लिशमेंट की गिरफ्त मजबूत थी और अब भी इस्टेब्लिशमेंट के बाद, जो तरमीम के बाद भी इस्टेब्लिशमेंट की गिरफ्त मजबूत है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
پی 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 اور نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کے گود میں اس وقت بھی تھے، اور ترمیم کے بعد وہ بھی اب بھی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں ہیں، تو اس ترمیم سے کچھ زیادہ فرق نہیں پڑا. قاضی جا رہا تھا، اب بھی جا رہا ہے، یعنی اس وقت بھی قاضی جا رہا تھا ترمیم سے پہلے، اب بھی قاضی جا رہا ہے، تو اس ترمیم سے زیادہ فرق نہیں پڑا. ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے جس کے بارے میں کوئی صحافی بات نہیں کرتا، جس کے بارے میں کوئی نیوز چینل بات نہیں کرتا. نیوز چینل تو ویسے ہی مطلب سارے جو پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا ہے بکا ہوا ہے، لیکن مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں یا تو شاید میرے خیال سے کسی صحافی کو پتہ نہیں ہے، یعنی جتنی بھی صحافی ہیں جو خود کو یعنی انڈیپینڈنٹ صحافی کہتے ہیں، وہ بھی اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے. وہ ہے پاکستان کا ایک بہت ہی خوبصورت علاقہ پارا چنار، جس کو گولیوں اور بارود اور میزائل سے تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. یعنی ہم روز غزہ کی مذمت کرتے ہیں، یعنی غزہ میں ہونے والے ظلم کی مذمت کرتے ہیں. ہم لوگ روز اسرائیل کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اسرائیل نے یہ کیا تو اللہ ان کے اوپر عذاب نازل کرے اور غزہ والوں کی مدد کرے. لیکن خود پاکستان میں کچھ ایسی جگہ ہیں جن کا پتہ آپ لوگوں کو بھی نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں ہے، کسی صحافی کو بھی شاید پتہ نہ ہو، یا وہ خود اس بات پہ خاموش ہے. اب وہ کیوں خاموش ہے یہ مجھے جواب وہ لوگ دیں گے کہ وہ کیوں خاموش ہے اس بات کے اوپر. پارا چنار میں لینڈ ڈسپیوٹ کا بہانہ لے کر دو فریقین کو آپس میں لڑا دیا جاتا ہے، اور یہ دو فریقین کون؟ سنی اور شیعہ، ان دونوں کو آپس میں لڑا دیا جاتا ہے. اور یہ اب سے نہیں ہو رہا، یہ کب سے ہو رہا ہے؟ یعنی ایک جنگ 2007 کی تاریخی جنگ ہوئی تھی، شاید اس کے بارے میں شاید ہی کسی کو پتا ہو. اگر کسی کو پتہ ہے بھی صحیح تو یقیناً اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اب تک لینڈ ڈسپیوٹ یا وہ جو سارے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوئے. لیکن یعنی یہ حکومت کا ایک دعویٰ ہے کہ لینڈ ڈسپیوٹ ہے، لیکن لینڈ ڈسپیوٹ اصل میں نہیں ہے. اصل چیز جو ہے وہ کچھ اور ہے. وہ کیا چاہتے ہیں لوگ، حکومت کیا چاہتی ہے اس کے بارے میں؟ چونکہ اگر یہ لینڈ ڈسپیوٹ ہوتا تو بہت پہلی حکومت اس مسئلے کو حل کر چکی ہوتی. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ افغانستان سے لوگ آتے ہیں، افغانستان سے طالبان آتے ہیں، افغانستان سے باقاعدہ بڑے بڑے گروہ آتے ہیں 200-300 کے، اور وہ یہاں آ کر چونکہ وہاں پر اہل تشیع ہیں اور اہل سنت ہیں، تو اہل سنت کو بھڑکا کر وہ کیا کرتے ہیں، یعنی خود بھی اہل تشیع کے ساتھ جنگ کرتے ہیں یہ کہہ کر کہ شیعہ کافر ہے، اور اہل سنت کو بھی اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں، اور اس طرح سے اہل سنت اور اہل تشیع کی آپس میں جنگ چھڑ جاتی ہے. یعنی اس میں سب سے پہلی جو ناکامی ہے اور بڑی ناکامی وہ تو ہماری پاک آرمی کی ہے. میں کیا ہماری کہوں اس کو، یعنی پاک آرمی نام کی جو پاک آرمی ہے اس کی سب سے بڑی ناکامی ہے کہ وہ کیوں ایک بارڈر کو وہ لوگ پروٹیکٹ نہیں کر پا رہے، اپنی ہی پاکستانیوں کو وہ لوگ پروٹیکٹ نہیں کر پا رہے. کیا وجہ ہے؟ یا اس میں ہم یہ سمجھیں کہ ان کا اپنی ہی ہاتھ ہے؟ سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کا اپنا ہاتھ ہے، لیکن کیا کریں، مجبور ہیں. یہ بات میرے خیال سے کہ آپ کو تمام تر پاکستانیوں کو پتہ چلنی چاہیے کہ پارا چنار میں کیا ہو رہا ہے. وہ ایک شاعر نے کیا خوب فرمایا ہے نا کہ سرائکی کا ایک شعر ہے کہ ساڈا ملک شاکر شیشے دا افسوس لوہار دے ہاتھ چڑھ گیا. تو وہی بات وہی ہے کہ ہمارے اتنے خوبصورت ملک میں اتنے خوبصورت علاقوں کو مختلف قسم کے سازشوں کے ذریعے سے تباہ و برباد کیا جاتا ہے. پورے KPK کے وسائل کے اوپر اس آرمی کا قبضہ ہے، پورے KPK کے وسائل کے اوپر مختلف علاقوں میں جتنے بڑے بڑے وسائل ہیں جن سے اگر ان کے اوپر غور کیا جائے تو اگر ایک سال دیانتداری کے ساتھ ان کو بیچا جائے پاکستان کی خاطر، اپنے لیے نہیں پاکستان کے لیے، تو یقین کریں وہاں سے اتنا پیسہ آ سکتا ہے کہ پاکستان کا قرض چکتا ہو سکتا ہے. لیکن نہیں ہو رہا، اس کو بھی اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے. اور اب پارا چنار میں جنگ کیوں چڑی ہوئی ہے؟ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو شیعہ ہیں وہ یہاں سے مائگریٹ کر جائیں، اور چکوال میں ایک علاقہ ان کو دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم آپ کی چکوال کی طرف آپ کو علاقہ دیتے ہیں، آپ چکوال آ جائیں، ادھر مائگریٹ کر جائیں. اور جتنی بھی اہل تشیع ہیں، کیونکہ وہ اپنے علاقے پر کمپرومائز نہیں کرتے، وہ اپنے علاقے میں کسی دوسرے کو گھسنے نہیں دیتے، وہ اپنا علاقہ آرمی کے ہاتھ میں نہیں دیتے، تو وہ جنگ کی حالت اختیار کر جاتی ہے ہر بار صورت. تو یہ عجیب سی بات ہے، سال میں 2-3 مرتبہ ان کی جنگ ہوتی ہے، سارے راستے بند ہیں. اور اگلی بات میں ایک اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ پارا چنار جاتے ہوئے راستے میں کچھ علاقے شیعوں کے آتے ہیں اور کچھ علاقے جو ہیں وہ اہل سنت کے آتے ہیں. تو ایک علاقہ مامزئی، ایک علاقہ ہے مامزئی جو اہل سنت کا علاقہ ہے، وہ پہلے آتا ہے کوہاٹ کے بعد، کوہاٹ شہر کے بعد آتا ہے. اس کے بعد کچا پکا کا علاقہ آتا ہے جو جہاں پہ اہل تشیع اکثریت ہے. تو یہاں پہ جب
اہل تشیع نے احتجاج کیا اور احتجاج کے لیے نکلے اور انہوں نے روڈ بند کیا کہ مثلا کیوں پارا چنار میں جنگ ہو رہی ہے اور پارا چنار میں بے گناہ پختونوں کا خون بہایا جا رہا ہے. تو یہاں پہ جو اس کے اگینسٹ، اس کے خلاف جو مامزئی ہیں، جتنے بھی مطلب اہل سنت برادران ہیں، انہوں نے روڈ بند کیا. لیکن انہوں نے نہیں کیا. اصل میں وہاں سے جب ہم نے پتہ کروایا کہ یہ لوگ کون ہیں جو روڈ بند کر رہے ہیں، اور باقاعدہ ان کے پاس بندوقیں تھے اور وہ بندوقوں کے ساتھ نکلے تھے یہ کہہ کر کے اگر مثلا شیعہ یہاں سے کوئی گزرے گا تو ہم اسے مار دیں گے. صحیح ہے. تو ایسا کیوں ہے؟ کون تھے وہ لوگ؟ ہم نے یہ پتہ کروایا. جب پتہ کروایا تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ لوگ خود ان کو نہیں جانتے کہ یہ لوگ کون ہیں. یعنی کون لوگ ہیں آگر جو رستہ بند کیے ہوئے ہیں اہل تشیع کے لیے، جو ایک بڑی سازش رچائی ہوئی ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ یعنی کہاں سے آئے ہوئے ہیں؟ تو یہ بہت بڑی سازش ہے. یعنی کیوں چاہتے ہیں کہ پارا چنار جیسا علاقہ اس کو آپ لہو لہان کر دیں؟ یعنی بہت عرصے سے پارا چنار کو لہو لہان کیا جا رہا ہے. پارا چنار میں جب انتہائی افسوس ہوتا ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ وہاں کی جو مائیں ہیں اپنے بچوں کو جوان اس لیے کرتے ہیں تاکہ جوانی میں جب ان کا بچہ پہنچ جائے تو وہ شہید ہو جائے اور ان کا خون دیکھے. یہ بہت افسوسناک بات ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.